बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। चीन के साथ टैरिफ मुआहदा जल्द मुमकिन है, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का यू टर्न। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उम्मीद जाहिर की है कि चीन के साथ टैरिफ मुआहदा जल्द तय पा सकता है। व्हाइट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि चीन पर आयद 145% दरामदी टैरिफ में कमी की जाएगी। ताहम उन्होंने ये नहीं बताया कि कमी की शरह क्या होगी। उनका कहना था कि हम चीन के साथ बेहतरीन डील करने जा रहे हैं। चीन को हर हाल में मुआहदा करना होगा, अगर वो नहीं करता तो हम अपनी शराइत पर डील तय कर लेंगे। इससे कबल अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने एक निजी तकरीब में कहा था कि अमेरिका और चीन के दरमियान जारी टैरिफ तनाज़ा ज़्यादा देर नहीं चल सकता और दोनों बड़ी मैशतों के माबैन तजारती कशीदगी में कमी की उम्मीद है। ताहम उन्होंने ये भी वाज़ह किया है कि दोनों ममालिक के दरमियान बाज़ाब्ता मुज़ाकरात का आगाज़ ताहाल नहीं हुआ। वाज़ह रहे कि अमेरिका ने चीनी मसनूआत पर 145% तक के टैरिफ आयद किए हैं, जबकि चीन ने जवाबी इक़दामात के तौर पर अमेरिकी मसनूआत पर 125% टैरिफ लगा रखे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप 13 मई से सऊदी अरब, कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा करेंगे। व्हाइट हाउस के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दौरा 13 मई से 16 मई तक होगा। अमेरिकी सदर के नुमाइंदा खसूसी रवां हफ्ते रूस का दौरा करेंगे। व्हाइट हाउस का कहना है कि रूस यूक्रेन जंग बंदी पर मस्बत पेशरफ्त मुतवक्का है। चीन के साथ मुमकिन तजारती मुआहदे पर बहुत अच्छी पेशरफ्त हो रही है। क्या रहे कि गुज़िश्ता दिनों कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद सानी ने मास्को का दौरा किया और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की। पुतिन और कतरी अमीर का मशरिक़ वस्ता के मसाइल पर तबादला ख्याल हुआ। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मकबूजा कश्मीर में सियाहों पर हमले में हलाकतें, पाकिस्तान का इजहार अफसोस। पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर में सियाहों पर होने वाले हमले पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। गुज़िश्ता रोज मकबूजा कश्मीर के जिला अनंतनाग के सियाहती मकाम पहलगाम में 2 गैर मुल्कियों समेत 26 सियाहों को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया था, जबकि 12 अफराद जख्मी भी हुए थे। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सियाहों में से हलाक और जख्मी होने वाले ज्यादातर अफराद का ताल्लुक भारतीय रियासत गुजरात और कर्नाटका से है। मकबूजा वादी के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने वाक़े पर अफसोस का इजहार किया, जबकि साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती की जानिब से भी फायरिंग के वाक़े की मज़म्मत की गई। ताहम भारतीय मीडिया ने एक बार फिर रवायती हठधर्मी का मुजाहिरा करते हुए वाक़े के फौरी बाद बगैर किसी सबूत के इल्ज़ाम पाकिस्तान पर थोप दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने मकबूजा कश्मीर में हमले में सियाहों की हलाकत पर इजहार अफसोस करते हुए कहा कि जिला अनंतनाग में होने वाले इस हमले में सियाहों की हलाकत पर तशवीश है। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान का कहना था कि हमले में हलाक होने वाले अफराद के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत करते हैं और हमले के जख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ गो हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप का मोदी को फोन, मकबूजा कश्मीर हमले में जानी नुकसान पर ताज़ियत, मुकम्मल हमायत की यकीन दहानी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मकबूजा जम्मू कश्मीर के सियाहती मकाम पर हमले में जानी नुकसान पर ताज़ियत का इजहार करते हुए भारत को मुकम्मल हमायत की यकीन दहानी करवा दी। मंगल को मकबूजा जम्मू कश्मीर के सियाहती मकाम पहलगाम में नामालूम अफराद की फायरिंग से 28 सियाह हलाक और 12 जख्मी हो गए। भारतीय हुकाम के मुताबिक हलाक होने वालों में 2 गैर मुल्की सियाह और भारतीय बहरिया का अफसर भी शामिल है। गैर मुल्कियों का ताल्लुक इटली और इसराइल से है। भारतीय वजारत ख़ारजा के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मकबूजा कश्मीर में होने वाले फायरिंग के वाक़े के बाद भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को टेलीफोन किया। भारतीय वजारत ख़ारजा के तर्जुमान ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर बताया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दहशतगर्द हमले की सख्त मज़म्मत की। जुर्म के मुर्तकब अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाने के लिए भारत को मुकम्मल हमायत की यकीन दहानी करवा दी। इससे कबल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर बयान जारी करते हुए मकबूजा जम्मू कश्मीर के इलाके पहलगाम में फायरिंग के वाक़े पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि कश्मीर से आने वाली खबर से सख्त सदमे में हूँ। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ अमेरिका भारत के साथ खड़ा है।
جان سے جانے والوں اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ ہماری مکمل حمایت اور ہمدردیاں وزیر اعظم نریندر مودی اور بھارتی عوام کے ساتھ ہیں۔ یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا جب حملے کے بعد خطے میں کشیدگی میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کے ساتھ بات چیت صرف جنگ بندی کی صورت میں ہوگی، یوکرینی صدر کا اعلان۔ یوکرین کے مسئلے پر یورپی رہنماؤں کا اہم اجلاس آج لندن میں ہوگا، جس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے فوجی اور مالی مدد واپس لینے کی صورت میں یوکرین کی مدد پر غور کیا جائے گا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یوکرینی صدر زیلنسکی نے کہا ہے کہ یوکرین روس کے ساتھ براہ راست بات چیت کے لیے تیار ہے، البتہ یہ بات چیت صرف جنگ بندی کی صورت میں ہوگی۔ یوکرینی صدر کا کہنا تھا کہ جنگ بندی کے بعد کسی بھی فارمیٹ میں بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ لندن مذاکرات میں یوکرینی وفد کی پہلی ترجیح غیر مشروط جنگ بندی ہوگی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یوکرین کے مسئلے پر یورپی رہنماؤں کے ہونے والے اہم اجلاس میں امریکی وزیر خارجہ شرکت نہیں کریں گے۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا تھا کہ لندن اجلاس میں امریکی مندوب برائے یوکرین قید کے لوگ شرکت کریں گے۔ یورپی رہنما اس بات پر کام کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے فوجی اور مالی امداد واپس لے لی تو یوکرین کی مدد کیسے کی جائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ نے ایران پر نئی پابندیاں عائد کر دیں، مذاکرات کا تیسرا دور ملتوی۔ تفصیلات کے مطابق ایران نے کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ تکنیکی جوہری اجلاس ہفتے تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ امریکہ ایران مذاکرات کا تیسرا دور بدھ کو ہونے والا تھا۔ تیسرا دور ریشیڈیول کرنے کا فیصلہ عمان کی تجویز اور وفود کے معاہدے کے بعد کیا گیا۔ دوسری جانب مذاکرات کے باوجود امریکہ نے ایران پر نئی پابندیاں عائد کر دیں۔ روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق تہران کے ساتھ اس کے جوہری پروگرام پر جاری بات چیت کے درمیان امریکی محکمہ خزانہ نے کہا ہے کہ اس نے منگل کو ایرانی مایا پیٹرولیم گیس میگنیٹ سید اسد اللہ امام جوما اور ان کے کارپوریٹ نیٹ ورک کو نشانہ بناتے ہوئے نئی پابندیاں عائد کر دیں۔ محکمہ خزانہ نے کہا ہے کہ امام جمعہ کے نیٹ ورک کے سینکڑوں ملین ڈالر مالیت کی ایرانی LNG اور خام تیل بیرونی منڈیوں میں بھیجا۔ دونوں مصنوعات ایران کے لیے آمدنی کا ایک بڑا ذریعہ ہے، جو نہ صرف اس کے جوہری اور جدید روایتی ہتھیاروں کے پروگراموں کو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ علاقائی پراکسی گروپوں بشمول حزب اللہ، یمن کے حوثیوں اور فلسطینی حماس گروپ کو فنڈ دینے میں مدد کرتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ جنگ بندی توڑنے کے لیے اسرائیلی فوج کا دعویٰ جھوٹا نکلا۔ اسرائیلی پبلک براڈ کاسٹر نے غزہ جنگ بندی توڑنے کے لیے اسرائیلی فوج کا دعویٰ جھوٹا اور من گھڑت قرار دے دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی پبلک براڈ کاسٹر نے اسرائیلی فوج کی جانب سے سرنگ کے دعوے پر رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی فوج کی جانب سے غزہ مصر کی سرحد کے ساتھ فلاڈیلفیا کوریڈور میں سرنگ کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ فوج نے جنگ بندی معاہدہ توڑنے کے لیے سرنگ کا جعلی دعویٰ کیا۔ رپورٹ کے مطابق اگست میں اسرائیلی فوج نے سرحد کے ساتھ سرنگ کی جعلی تصاویر جاری کی تھیں۔ اسرائیلی پبلک براڈ کاسٹر کے مطابق یہ سرنگ کبھی نہیں تھی بلکہ یہ گندگی سے ڈھکی ایک نہر تھی۔ اسرائیلی فوج کے دعوے کا مقصد فلاڈیلفیا کوریڈور کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنا تھا۔ سابق اسرائیلی وزیر دفاع نے اسرائیلی پبلک براڈ کاسٹر رپورٹ کی تصدیق کر دی۔ سابق اسرائیلی وزیر دفاع کے مطابق دعوے کا مقصد جنگ بندی معاہدے کو توڑنا تھا۔ سابق وزیر دفاع کے مطابق دعوے کا مقصد حماس کے ساتھ معاہدے تک پہنچنے سے روکنا تھا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز اسرائیلی فوج نے گزشتہ ماہ غزہ میں 15 فلسطینی امدادی کارکنوں کی شہادت پر پیشہ ورانہ ناکامی کا اعتراف بھی کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں فلسطین کی آزادی کے لیے ہماری کوششیں جاری رہیں گی، طیب اردوان۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ غزہ میں ہونے والی بربریت کی پاکستان نے بھرپور مذمت کی۔ فلسطین کی آزادی کے لیے ہماری کوششیں جاری رہیں گی۔ انقرہ میں وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ترک صدر نے کہا کہ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان باہمی رابطے مضبوط دوستی کی علامت ہیں۔
ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان نے کہا تھا کہ پاکستان دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ ہر قسم کی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاکستان کی کوششوں کی حمایت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ترکیہ اور پاکستان دفاعی شعبے میں مشترکہ منصوبے شروع کرنا چاہتے ہیں۔ عالمی امور پر دونوں ملکوں کے خیالات میں مکمل ہم آہنگی پائی جاتی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔